محمد و آل محمد. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله استتماما لنعمته واستسلاما لعزته واستعصاما من معصيته واستعينه فاقة إلى كفايته. إنه لا يذل من هداه ولا يئل من عاداه ولا يفتقر من كفاه. ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين سيدنا ونبينا ومولانا بالقاسم محمد. بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الدائمة على أعدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم من يوم ظلمهم إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى الذين استفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. درود پر دیجئے محمد و آل محمد. اللهم صل على محمد و آل محمد. اذان کرام قدر سورہ مبارکہ فاتر کی آیت نمبر 32 آپ کے سامنے پڑھی جا رہی ہے اور سیرت اہل بیت علیہ السلام کے عنوان سے گفتگو آپ کی خدمت میں جاری ہے. کل کی گفتگو میں میں نے آپ کی خدمت میں کچھ باتیں عرض کی کہ ہمیں عقائد کی حفاظت کے ساتھ ساتھ عقائد کو اپنی آئندہ آنے والی نسلوں کو پہنچانے کے ساتھ ساتھ کچھ کام اپنی ذات کے اوپر بھی کرنا ہے.
ورنہ شیطان بڑی آسانی سے قابو پا لیا کرے گا. اور میں نے حدیث آپ کی خدمت میں پیش کی تھی کہ تین چیزیں ایسی ہیں کہ جس کی وجہ سے شیطان بڑی آسانی سے انسان کے اوپر قابو پا لیا کرتا ہے. اور جب وہ کیفیت انسان کے اندر آ جاتی ہیں تو پھر کسی اور مصیبت کی ضرورت باقی نہیں رہتی. یعنی وہ کیفیتیں ہوتی ہیں کہ جب انسان اپنے آپ کو دی بیسٹ سمجھنے لگے، اپنے آپ کو بہترین سمجھنے لگے، تو پھر اس کے بعد کسی اور مصیبت کی گنجائش باقی نہیں بچتی. تو وہ شیطان کا طریقہ ہے انسان کو قابو کرنے کے لیے کہ پہلے مرحلے پر انسان کی رائے کو سب سے بہتر بناتا ہے، دوسرے مرحلے پر انسان کو یہ احساس دلاتا ہے کہ تو جو کام کر رہا ہے وہ سب سے زیادہ کر رہا ہے، تیسرے مرحلے پر اس کی غلطیوں کو بڑا چھوٹا کر کے دکھاتا ہے کہ تیری غلطیاں بہت کم ہیں لہذا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اور جب انسان اپنے آپ کو ایک آئیڈیل سمجھنے لگتا ہے، اپنے آپ کو بہتر سمجھنے لگتا ہے، تو پھر وہ ایک مقام پر اسٹک ہو کے رہ جاتا ہے جسے ہم کہتے ہیں فکسڈ مائنڈ سیٹ. اور میں نے کل آپ کی خدمت میں عرض کیا کہ آج دنیا بحث کر رہی ہے، آج دنیا اس بات کے اوپر ڈیبیٹ کر رہی ہے کہ دنیا میں کتنے مائنڈ سیٹ ہیں. دو طرح کے مائنڈ سیٹ ہیں، ایک وہ ہے جو رکا ہوا ہے، جو ہر بات کو الٹے انداز میں لیتا ہے، جسے ہم کہتے ہیں فکس مائنڈ سیٹ، جسے چیلنجز برے لگتے ہیں، جو کرٹیسزم کو برائے تعمیر استعمال نہیں کرتا، پرسنلی استعمال کرتا ہے، جو دوسروں کو آگے بڑھتا ہوا دیکھتا ہے تو پریشان ہو جاتا ہے، یہ کیوں آگے بڑھ گئے، تو کل کا چھوکرا تھا. ایسی باتیں ہوتی ہیں معاشرے کے اندر. جبکہ جو گروئنگ مائنڈ سیٹ ہے، جو اپنے ذہن کو تازہ رکھ رہا ہے، جو ہر بات سے سیکھنے کی کوشش کر رہا ہے، وہ ہر چیز کے اندر پازیٹو پہلو نکال رہا ہے. کسی کو آگے بڑھتا ہوا دیکھتا ہے تو کہتا ہے کہ اس نے کیا ایسے کام کیے جو میں نے نہیں کیے کہ میں پیچھے رہ گیا. یہ نہیں سوچتا کہ وہ آگے کیوں بڑھ گیا، انسپریشن لیتا ہے، لیسنز لیتا ہے. کہیں پر تنقید ہوتی ہے، کرٹیسزم ہوتی ہے، تو یہ سوچتا ہے کہ کرٹیسزم مجھ پر اگر ہو رہی ہے تو کیا مجھ میں بہتری کی گنجائش موجود ہے یا نہیں ہے. اگر بہتری کی گنجائش موجود ہے تو بہتری اپنے اندر لے کر آتا ہے. اہل بیت علیہ السلام انسان کو آگے بڑھتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں کہ ایک مقام پر آ کر جہالت کی وجہ سے رخ مت جاؤ. معصوم کی حدیث کے جملے ہیں کہ پانچ چیزوں نے دنیا کو برباد کیا، پانچ چیزوں نے دنیا کو برباد کر دیا. یہ نہ ہوتی تو دنیا بڑی سکون سے رہتی. آج تین چیزیں بیان کروں گا، کل دو چیزیں، کیونکہ کل کے موضوع سے دو چیزوں کا اتصال ہے. امام فرماتے ہیں سب سے پہلی چیز، معصوم فرماتے ہیں جہالت پر قناعت نے دنیا کو برباد کیا، کہ ایک تو انسان جاہل ہے اور دوسرا اس کے اوپر خوش ہو کر بیٹھا ہوا ہے. یعنی مصیبت یہ ہے کہ ایک تو جہالت موجود ہے، پھر ماننے کو بھی تیار نہیں ہے کہ میں جاہل ہوں. یہ وہ مصیبت ہے جسے دنیا کو برباد کر کے رکھ دیا. آج دنیا میں جا کر دیکھیں، آپ کو کئی سارے مسائل صرف اس وجہ سے ملیں گے کہ ہٹ دھرمی ہے، صرف اس وجہ سے ملیں گے کہ میں ایگو. انسان کی ایگو جو ہے انسان کو برباد کر دیا کرتی ہے، انا پرستی انسان کو برباد کر دیا کرتی ہے. امام فرما رہے ہیں پہلی چیز دنیا کی بربادی کا جو سبب ہے، جہالت پر قناعت. اور انسان کی ایک اور تکلیف یہ ہے کہ کوئی بھی انسان یہ ماننے کو تیار نہیں ہوتا کہ میں جاہل ہوں. دلیل باہر نکلیے، ڈسکشن کیجئے کسی بھی چیز کے اوپر، آپ کو ایسی ایسی باتیں سننے کو ملیں گی کہ جو آپ نے کبھی نہیں سنی ہوں گی بغیر تحقیق کیے. یعنی گوگل پر جانے کی ضرورت نہیں ہے، معصومین کی حدیث کو کھولنے کی ضرورت نہیں ہے، صرف چار لوگوں کے ساتھ کھڑے رہ کر بات کر لیجئے، ایسی ایسی باتیں آپ کو ملیں گی کہ آپ کہیں گے اچھا ماشاء اللہ لوگ اتنے صاحب علم ہو گئے. اور آج کل واٹس ایپ نے تو اور مشکلات پیدا کر دی کہ ہر کوئی مجتہد بن چکا ہے واٹس ایپ کی وجہ سے. حدیث آئی، آپ نے خود بھی نہیں پڑھی، آگے بھیج دی، نہیں دیکھا کہ اس کے اندر لکھا کیا تھا، اس کا مقصد کیا تھا، اس کا مفہوم کیا تھا. اور واقعی یہ آج کے دور کی بڑی مصیبتوں میں سے ایک مصیبت ہے. اور اس کے اوپر سازشی لوگ کام کر رہے ہیں. کس طرح سے کام کر رہے ہیں؟ دیکھیں میں کہتا ہوں بڑے محتاط ہونے کی ضرورت ہے.
اپنے جملوں کو خراب جملوں کو اہل بیت علیہ السلام کے نام سے منسوخ کر کے بھیج دے رہے ہیں. نیچے حوالہ ایسا لکھا جاتا ہے فلانی کتاب کی فلانی جلد 120ویں جلد, پتہ چلا اس کتاب کی 4 جلدیں تھیں صرف. اب آپ ڈھونڈتے پھر رہے ہیں. اچھا ڈھونڈے گا وہ جو تھوڑی محنت کرے گا, ریسرچ کرے گا. یہ وہ جہالت چل رہی ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ سب کے سب غلط ہیں, واقعی کچھ علماء محنت کرتے ہیں, ڈھونڈتے ہیں, پہلے چیک کرتے ہیں, ویریفائی کرتے ہیں, پھر آگے بھیجتے ہیں. میں کہتا ہوں اگر آپ کو کوئی جملہ اچھا لگ رہا ہے نا تو آپ معصوم کے نام سے نہ بھیجیں. آپ کہہ رہے ہیں اچھے جملے ہیں, حکمت بھرے جملے ہیں, گولڈن ورڈز ہیں, ضروری ہے کہ معصوم کے نام کو اس میں ڈالا جائے؟ جب تک آپ کو یقین نہیں ہے کہ معصوم کی حدیث ہے, کیا واقعی معصوم کے نام سے بھیج سکتے ہیں؟ کیونکہ بہت سارے جملے ظاہر بڑے میٹھے ہوتے ہیں, بڑے اچھے لگتے ہیں, لیکن اس کے آفٹر ایفیکٹ بڑے خطرناک ہوتے ہیں. اور ہم یہ سوچتے ہیں واقعی اتنا اچھا جملہ امام کا ہوگا, پورا غور و فکر کیجئے اس کے اوپر کہ امام کا ہے بھی کہ نہیں ہے. اور اس انداز میں دنیا بڑی تیزی سے آگے بڑھ رہی ہے, جہالت کے اوپر قناعت. اچھا اور کئی سارے ایسے لوگ ہیں جو اسی علم کے ذریعے سے عالم بن گئے, انہیں واٹس ایپ کی حدیثوں کے ذریعے سے عالم بن گئے, واٹس ایپ کے فتووں کے ذریعے سے مفتی بن گئے, واٹس ایپ کی دلیلوں کے ذریعے سے دلیل دینے والے بن گئے. کتاب کھول کر پڑھنے کی زحمت نہیں کی کہ کس مرجع نے کیا لکھا, کس مجتہد نے کیا لکھا, اور بس آگے بڑھتے چلے گئے. یہ دنیا کی بربادی کا پہلا سبب ہے, جہالت کے اوپر قناعت کرنا. یعنی ایک وہ ہے جو جاہل ہے لیکن ایکسیپٹ کر رہا ہے کہ میں جاہل ہوں, وہ بہتر ہے, اچھا انسان ہے وہ, کہ کم سے کم ایکسیپٹ تو کر رہا ہے کہ میں جاہل ہوں. اور ایک وہ ہے کہ جو جاہل ہے اور ایکسیپٹ بھی نہیں کر رہا. یہ دنیا کے لیے سب سے بڑی مصیبت کا باعث ہے, جہل مرکب کا شکار ہے. دو طرح کی جاہلیت ہے اس کے اندر, ایک تو علم سے ناواقف ہے اور دوسرا اس بات سے بھی ناواقف ہے کہ خود جاہل ہے. امام فرماتے, معصوم فرماتے ہیں کہ دوسری چیز جو دنیا کی بربادی کا سبب ہے وہ ہے ریاکاری, کہ انسان اپنے کاموں کو دکھانے کے لیے کر رہا ہے, خلوص سے خالی عمل کر رہا ہے. یہ وہ کام ہے جو دنیا کو برباد کر رہا ہے, اعمال برباد ہو رہے ہیں, دنیا برباد ہو رہی ہے. خلوص سے خالی عمل صرف اس لیے کہ چار لوگ میری تعریف کریں گے, چار لوگ یہ کہیں گے کتنا بڑا کام کر دیا, کتنے بہترین طریقے سے اس نے کام کیا ہے. ریاکاری, لوگوں کو دکھانے کے لیے آگے بڑھنا, اور اس میں انسان کا فقط اور فقط یہ مقصد ہوتا ہے کہ لوگ میری تعریف کریں. یاد رکھیے سیرت اہل بیت کا جو اہم ترین عنوان ہے وہ یہی ہے کہ اپنے عمل کو خالص کر کے خدا کی بارگاہ میں پیش کرو. مولا کائنات کی پوری ہسٹری اٹھا کر دیکھیے, سیرت اٹھا کر دیکھیے, علی ابن ابی طالب وہ ہستی ہے کہ جس نے اپنے عمل کو اس وقت خالص کیا کہ جب زندگی خطرے میں تھی. تاریخ اٹھا کر دیکھیے, واقعی مقامات بھرے پڑے. علی ابن ابی طالب نے اپنے عمل کو اس وقت خالص کیا لوگوں کے سامنے کہ جب زندگی کو خطرہ تھا. عمر بن عبدوت, جنگ خندق کا موقع ہے, بڑا مشہور معروف قصہ آپ نے سنا ہوگا, کوئی سامنے جانے کو تیار نہیں ہے. یعنی وہ اسلام کے نام نہاد افراد کے جو بڑے شور کرتے ہیں کہ بڑے بہادر تھے. جب عمر بن عبدوت نے خندق کو پھلانگا اور مسلمانوں کے حصے میں آ کر للکارا کہ ہے کوئی جو آ کر مجھ سے لڑے گا, مولا کائنات کھڑے ہوتے ہیں, رسول اللہ بٹھا دیتے ہیں, شاید کوئی تو ایسا ہو جو علی کے علاوہ کھڑے ہو کر کہے کہ میں جاتا ہوں لڑائی کرنے کے لیے. اور جب ایک مرتبہ سامنے والے کی طرف سے توہین کا سلسلہ شروع ہوا, اب ایک مرتبہ مولا کائنات کھڑے ہوئے, رسول اللہ نے نہیں روکا. اور پھر مولا کائنات جاتے ہیں جنگ کرنے کے لیے, کس سے؟ عمر بن عبدوت, بڑا مشہور نام ہے, ہزاروں پہلوانوں کا ایک ساتھ پچھاڑا کرتا ہے. مولا کائنات جاتے ہیں, قابو پا لیتے ہیں اس کے اوپر, لوگ دیکھ رہے ہیں کہ علی نے قابو پا لیا ہے, بس نعرہ تکبیر بلند کرنے کی دیر ہے, اور پھر لوگ دیکھتے ہیں کہ علی نے اسے چھوڑ دیا. علی نے قابو پا کر عمر بن عبدوت کو چھوڑ دیا, پھر تھوڑی دیر بعد قابو پایا,
یعنی گویا علی کی شجاعت اتنی مضبوط تو ہے کہ علی کو اپنے بازوؤں پر یقین ہے، علی کو اپنی طاقت کے اوپر یقین ہے، علی کو اللہ کی حکمت کے اوپر یقین ہے. اب جب دوسری مرتبہ قابو پایا، دو ٹکڑے کر دیے. وہی تاریخ کا طریقہ کار کہ مولا کائنات جب بھی کسی کو دو ٹکڑے کیا کرتے تھے تو بالکل برابر کے دو ٹکڑے کیا کرتے تھے. یہ علی کی تلوار کا مزاج تھا کہ تقسیم میں بھی انصاف تھا، یہ علی کی تلوار کا مزاج تھا کہ تقسیم میں بھی انصاف تھا. اب جب مولا کائنات واپسی آئے، لوگوں نے کہا مولا جب پہلی مرتبہ قابو پا لیا تھا کیوں نہیں مارا اسے؟ اور اس وقت مولا کائنات کا خلوص بھرا جواب دیکھیے کہ جب عمر بن عبدود پر پہلی مرتبہ قابو پایا تو اس نے علی کے چہرے پر دعاب کو پھینکا. علی کو غصہ آیا، اور علی کو غصہ آیا، عام طور پر انسان کو غصہ آتا ہے تو کیا کرتا ہے؟ بے رحمی کا مظاہرہ کرتا ہے، رچل ہو جاتا ہے اور برے طریقے سے مارتا ہے. علی نے چھوڑ دیا، اس لیے چھوڑا کہ اے پروردگار جو تیرے لیے کام کر رہا ہوں اس میں اپنے غصے کو شامل نہیں کرنا چاہتا. یہ خلوص ہے علی ابن ابی طالب کا کہ اس لیے چھوڑ دیا کہ میرا غصہ آ گیا تھا اور میں نہیں چاہتا تھا کہ رضائے پروردگار کے اوپر غصہ حاوی ہو جائے. لہذا علی پہلے ہٹ گئے، اپنے غصے کو دور کیا، اور جب خالصتاً رضائے پروردگار کی خاطر آگے بڑھے پھر جا کر اس پر دوبارہ قابو پایا اور پھر اسے مار دیا. یہ علی کا خلوص تھا. یاد رکھیے پروردگار عالم کی بارگاہ میں خلوص کے ساتھ جائیے، پروردگار عالم وہ نعمتیں دے گا کہ دوسرے رشک کریں گے. علی ابن ابی طالب کا مقام ایسے ہی بلند نہیں ہے. آج تاریخ اٹھا کر دیکھیے، روایتیں کثرت کے ساتھ بھری پڑی ہیں کہ لوگ مولا کائنات کے اوپر رشک کر رہے ہیں. رشک کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ دیکھیے دو کیفیتیں ہیں، ایک حسد کی کیفیت ہوتی ہے اور دوسری رشک کی کیفیت ہے. حسد کرنے سے منع کیا گیا، رشک کرنے کو کہا گیا. حسد کے اندر کیا ہوتا ہے؟ حسد کے اندر انسان کہتا ہے اس کے پاس سے چھن جائے میرے پاس آ جائے. اسے کیوں ملا، مجھے کیوں نہیں ملا، یہ حسد ہے. رشک کے اندر یہ ہے کہ خدا تو نے اسے تو دیا ہے، مجھے بھی دے دے. اسلام چاہتا ہے کہ تم حسد سے نجات پاؤ، رشک کی طرف جانا شروع کرو کہ خدا اسے تو دیا ہے، مجھے بھی بلندی دے دے. کمال یہی ہے انسان کا. پروردگار عالم نے علی ابن ابی طالب کو جو فضائل دیے ہیں خلوص کی وجہ سے دیے. اور کیسے کیسے فضائل دیے؟ عامر بن سعد کہتا ہے کہ علی کو میں نے رسول اللہ کی زبانی سنا ہے. اب کہتا ہے میں نے رسول اللہ کی زبانی سنا ہے کہ علی کو رسول اللہ نے تین فضیلتیں ایسی دی کہ اگر مجھے ایک مل جاتی تو سونے کے پہاڑ سے بہتر تھی. ایک مل جاتی تو سونے کے پہاڑ سے بہتر تھی، جبکہ علی کو تین ملی اور ہمیں ایک بھی نہ ملی. جبکہ خود رسول اللہ مولا کائنات کے ساتھ جب بات کرتے ہیں تو کبھی کبھار ویسے رسول اللہ کو فضیلت ہے مولا کائنات کے اوپر، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، کوئی شک نہیں ہے کہ رسول اللہ کا مقام مولا کائنات کی نسبت بلندتر ہے. لیکن یہ بات بھی طے ہے کہ علی اور محمد کا نور جدا نہیں ہے، علی کی ذات محمد سے جدا نہیں ہے. انا و علی من نور واحد، میں اور علی ایک ہی نور سے خلق ہوئے ہیں. اور یہ نور کب خلق ہوا ہے؟ اول ما خلق اللہ نوری، خدا نے جب سارے نور خلق کرنا شروع کیے سب سے پہلے محمد کے نور کو خلق کیا. تو اس کا مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ علی کا نور بھی محمد کے نور کے ساتھ خلق ہوا. یہ ساری روایتوں کو ذرا پڑھیں تو سمجھے کہ مقصد کیا ہے. پروردگار عالم نے مولا کائنات کے مقام کو جدا رکھا، رسول اللہ کا مقام بلند رکھا. لیکن جب رسول اللہ مولا کائنات کی خدمت میں ایک مرتبہ بیٹھے ہیں، دونوں باتیں کر رہے ہیں، تو رسول اللہ کہتے ہیں علی کچھ فضیلتیں خدا نے فقط تجھے ہی دی ہیں. مقام رسول اللہ کا بلند ہے لیکن رسول اللہ کہتے ہیں اے علی کچھ فضیلتیں خدا نے تجھے ہی دی ہیں، مجھے بھی نہیں دی. مولا کائنات سوال کرنے لگے یا رسول اللہ کیسے ممکن ہے؟ کہا جیسی زوجہ تجھے ملی ویسی مجھے نہ ملی.
جیسی زوجہ تجھے ملی. خدیجہ کا مقام بلند ہے، بڑا بلند ہے، لیکن فاطمہ زہرا کے برابر نہیں ہے. پھر کہا اے علی جیسا سسر تجھے ملا ویسا مجھے نہ ملا. اور باقی دلیل والی باتیں ہیں، کوئی ادھر ادھر کی باتیں نہیں ہیں. اے علی جیسا سسر تجھے ملا ویسا سسر مجھے نہ ملا. پھر کہا اے علی جیسے بیٹے تجھے ملے ویسے بیٹے مجھے نہ ملے. اور پھر اس کے بعد رسول اللہ کہتے ہیں کہ اور ایک بات ہے علی، کہ میں اپنے باپ کے گھر میں پیدا ہوا تو خدا کے گھر میں پیدا ہوا. فضائل مولا کائنات کو دیکھیے، پروردگار عالم نے، اب رسول اللہ جن کا مقام بلند ہے کوئی شک نہیں ہے، لیکن رسول اللہ بھی جب مولا کائنات کے فضائل کو بیان کرتے ہیں تو کس انداز میں بیان کرتے ہیں. اور علی کو اس کے خلوص کی وجہ سے پروردگار عالم نے بلندی عطا کی کہ لوگ رشک کرنے لگے. عامر بن سعد کہتے ہیں تین فضیلتیں ایسی ملی، ایک مل جاتی تو سونے کے پہاڑ سے بہتر تھی. پہلی فضیلت کہ جب رسول اللہ جنگ تبوک کے اوپر جا رہے تھے تو مولا کائنات کو پیچھے خلیفہ بنا کر گئے. جملے پر غور کیجئے گا، پیچھے خلیفہ بنا کر گئے. لوگ آج تک بحث کر رہے ہیں، میں کہتا ہوں تاریخ کو صحیح سے پڑھ لیتے تو سمجھ آ جاتا کہ رسول اللہ نے اپنی زندگی کے اندر ہی، جنگ تبوک کو واحد جنگ ہے کہ جس میں مولا کائنات رسول اللہ کے ساتھ شریک نہیں تھے، جنگ تبوک میں مولا کائنات کو مدینہ چھوڑ کر گئے اور دو جملے کہہ کر گئے، اے علی تم میرے خلیفہ ہو، مدینے میں جو کام کرتا ہوں وہ تم نے کرنا ہے. اور پھر کہا کہ اے علی تجھے مجھ سے وہی نسبت ہے جو ہارون کو موسیٰ سے تھی. عامر بن سعد کہتا ہے اتنی بڑی فضیلت تھی کہ میں سوچتا رہ گیا کاش ہمیں مل جاتی. کہتا ہے پھر دوسری فضیلت کیا تھی کہ جب رسول اللہ نے خیبر کے مقام پر ایک جملہ کہا، لاؤتین الرعیہ، میں علم اسے دوں گا کہ جو مرد ہوگا. اچھا ہمارے یہاں اس جملے کے اوپر شاید خاص زیادہ زور دیا جاتا ہے، رجلن کے اوپر زیادہ زور دیا جاتا ہے. عامر بن سعد کہتا ہے رسول اللہ نے کہا لاؤتین الرعیہ رجلن یحب اللہ ورسولہ، کل میں علم اسے دوں گا جو اللہ سے محبت کرتا ہے، اللہ کے رسول سے محبت کرتا ہے، اور اللہ اور اس کے رسول اس سے محبت کرتے ہیں. یعنی رسول اللہ پہلے بتا رہے ہیں کہ فرد ہے کون، رجل ہے، مرد ہے، کرار ہے، غیر فرار ہے. لوگ بھاگ بھاگ کر واپس آ گئے. رسول اللہ نے کہا اب جو جائے گا وہ بھاگ کر واپس نہیں آئے گا، بلکہ اس کی وجہ سے دوسرے بھاگنا شروع ہوں گے. اور علی کا مزاج یہ ہے کہ بھاگنے والوں کا پیچھا نہیں کرتا، علی کا مزاج یہ ہے کہ بھاگنے والوں کا پیچھا نہیں کرتا. کہ جب میں نے دیکھا کہ رسول اللہ نے دوسرے دن علی کو بلایا، علی کی آنکھوں میں تکلیف تھی. رسول اللہ نے مولا کائنات کو بلا کر اپنے لعاب دہن کو مولا کائنات کی آنکھ پر لگایا اور علی کی آنکھیں ٹھیک ہو گئیں. میں کہوں گا کتنے مقامات ایسے ہیں کہ جہاں پر خدا نے وسیلوں کو تلاش کیا ہے. کل میں نے عرض کیا نا کہ وسیلوں کی اہمیت اپنی اولاد کو بتائیے. میں کہا رسول اللہ دعا کے لیے ہاتھ بلند کرتے ہیں، خدا علی کی آنکھ کو ٹھیک کر دے. کیوں رسول اللہ نے لعاب لگایا علی کی آنکھوں پر؟ رسول اللہ بتلانا چاہتے ہیں کہ ذات خدا ہی حکمت پیدا کرتی ہے، لیکن وسیلہ دنیا کے اندر تلاش ہوتا ہے. علی کی آنکھوں پر لعاب کو لگایا، علی کی آنکھیں ٹھیک ہو گئی، اور پھر عالم علی کے ہاتھ میں دے دیا. ایک مقام ایسا نہیں ہے، قرآن مجید اٹھا کر دیکھیے، کئی مقامات ایسے ہیں جہاں پر خدا نے وسیلوں کو تلاش کیا. جناب یوسف کے بابا کی آنکھیں چلی گئی، کیا کہا خدا نے؟ جناب یوسف دعا کرتے، اے پروردگار میرے بابا کی آنکھیں دے دے، آنکھیں آ جاتی، کیوں دعا نہیں کی؟ جناب یوسف نے اپنی قمیض اتار کر دے دی، جاؤ میرے بابا کی آنکھوں پر اس قمیض کو پھیر دو، بنا ہی آ جائے گی.
میں کہوں گا کیوں یہاں پر وسیلہ بھیجا جا رہا ہے؟ یہ قرآن کی دلیلیں ہیں، قرآن کے بتائے ہوئے مقامات ہیں کہ سمجھو ان مقامات کو۔ عامر بن سعد کہتا ہے کہ ہم انتظار کرتے رہتے ہیں کہ کون سا ایسا مرد ہے کہ جس سے اللہ اور اس کا رسول محبت کرتے ہیں، تو دیکھا علی ابن ابی طالب تھے کہ جس کے ہاتھ میں رسول اللہ نے پرچم کو دے دیا۔ اور پھر اس کے بعد کیا تھا تیسرا مقام، کہ جب مباہلے کی آیت آئی، کہ جب کہا گیا ندو ابنانا وابناکم ونساءنا ونساءکم وانفسنا وانفسکم، تو ہم یہ دیکھ رہے تھے کہ رسول بیٹا کسے بناتے ہیں، رسول عورتیں کسے بناتے ہیں، اور ہم یہ سوچ رہے تھے کہ نفس رسول کون ہو سکتا ہے، رسول جیسا کوئی ہو سکتا ہے۔ لیکن جب علی ابن ابی طالب کو دیکھا تو سمجھ گئے کہ یہ فضیلت علی ابن ابی طالب کی ہے کہ رسول اپنے مقام پر اسے لے کر جا رہے ہیں، نفس رسول بنا کر لے کے جا رہے ہیں۔ انفسنا وانفسکم، اس میں سے کوئی ایک فضیلت بھی مل جاتی تو سونے کے پہاڑ سے بہتر ہوتی۔ اور یہ مقام، یہ مقام رشک اس وجہ سے ملا کہ پروردگار عالم کو علی کا خلوص بڑا پسند ہے، اور خدا چاہتا ہے کہ مومن بھی علی کی طرح مخلص ہو۔ خود مولا کہنا چاہتے ہیں کہ میرا چاہنے والا جب میرے پاس آئے، ہم میں سے اکثر جاتے ہیں زیارتوں کے اوپر۔ اب ایک چھوٹی سی بات، ایک مرجے سے گفتگو ہوئی تھی، وہ حدیث آپ کی خدمت میں کر دوں۔ ہم میں سے اکثر چاہتے ہیں کہ زیارتوں پہ جائیں، تو کیا کرتے ہیں وہاں پر جا کر؟ وہاں پر جا کر ہر کوئی اپنی اپنی دعائیں مانگتا ہے۔ میں کہتا ہوں بے شک دعائیں مانگے، لیکن مقصد زیارت کیا ہے؟ مقصد زیارت کیا ہے؟ مقصد زیارت فقط اور فقط اتنا ہونا چاہیے، مولا آپ سے ملاقات کے لیے آئے ہیں، آپ کی رضامندی کو حاصل کرنے کے لیے آئے ہیں۔ جناب زارا سلام اللہ علیہ آپ کو پرسہ دینے کے لیے آئے ہیں، یہ مقصد ہے۔ ہم اپنی دعاؤں کو پہلے پیش کرتے ہیں، پرسہ بعد میں دیتے ہیں۔ یہ نہیں، غلط نہیں ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ غلط کام کرتے ہیں، یقیناً یہی چیزیں ہیں جو ہمیں اپنے بچوں کو بھی سکھانی ہیں۔ آج کل کو علماء کہتے ہیں تربیت کا ایک بہت بڑا مرحلہ یہ ہے کہ اپنے بچوں کو لے جاؤ کربلا، انہیں ان زیارتوں کے ذریعے سے سکھاؤ، انہیں ان مقامات کی اہمیت کو بتا کر سکھاؤ، تب جا کر وہ کنیکشن باقی رہے گا۔ دنیا بھر گھما لیتے ہیں، اور جب زیارت کی بات آتی ہے تو ایک عجیب و غریب جملہ میں سنتا ہوں، مجھے بڑا غصہ آتا ہے وہ جملہ سن کے، کہ مولانا بلاوا نہیں تھا، یورپ سے بلاوا آ جاتا ہے۔ یعنی واقعا آپ سوچیں، بلاوا اس وقت نہیں کہا، یعنی بلاوا نہیں تھا، یہ جملہ اس وقت سے ہی لگتا ہے کہ آپ نے ساری کوششیں کر لی، پھر کوئی ایسا مسئلہ ہو گیا کہ نہیں جا پائے۔ ابھی تو ویزا بھی نہیں لگوایا، ٹکٹ بھی نہیں خریدی، اور پھر کسی نے کہا آپ نہیں گئے، کہ نہیں بلاوا نہیں تھا۔ یہ جملہ ہی غلط ہے، اپنی کوشش تو کرو، مولا بھی اسے بلاتے ہیں جو آنا چاہتا ہے۔ پہلے اپنے قدم تو بڑھاؤ، طلب ادھر سے ہو ممکن نہیں ٹھہر جانا، طلب ادھر سے ہو ممکن نہیں ٹھہر جانا، قدم یہ اٹھتے نہیں ہیں اٹھائے جاتے ہیں۔ انسان اپنی نیت تو کرے۔ اچھا باقی ساری جگہوں کا بلاوا آ جاتا ہے، اس سے زیادہ مہنگی جگہ ہوتی ہے، یورپ ٹور ہو، ایفل ٹاور دیکھنا ہو، دنیا میں ادھر ادھر کسی مقام پر جانا ہو، سب جگہ کا بلاوا آ جاتا ہے، فقط یہ زیارت کی بات آتی ہے تو بڑی خطرناک جگہ ہے۔ یہ انسان کی اپنی کیفیت کی بات ہے۔ امام چاہتے ہیں آؤ میرے پاس خلوص سے، آؤ آ کر مجھے فقط میرے بارے میں بات کرو۔ تم فقط امام کے بارے میں بات کرو گے، امام تمہاری ساری مشکلات کو جانتے ہیں، تمہارے بارے میں خدا سے بات کریں گے۔ تم آؤ امام کے پاس بیٹھو، امام سے بات کرو، مولا آپ کا مقام کتنا بلند ہے۔ تاریخ کی ایک بڑی مشہور و معروف روایت ہے، بڑا اچھا حکایت ہے مولائے کائنات کے حرم کی، ایک شخص بیٹھا امام کی بارگاہ میں، شاعری آتی نہیں تھی، امام کی تعریفیں کرنے لگا، اشعار کے اندر وزن نہیں تھا، کہ جب وہ شاعری پڑھ رہا تھا قندیل گر گئی مولائے کائنات کے حرم کی، جو آویزہ ہوتی ہیں زری کے اوپر وہ گر گئی، خدام نے اٹھا کر قندیل لگا دی، پھر قندیل گر گئی، پھر لگائی پھر گر گئی،
یہ شخص آگے بڑھا کہنا تھا یہ مولا نے مجھے تحفہ دیا ہے، مولا نے مجھے تحفہ دیا ہے، میں لے کر جاؤں گا۔ علماء سے رابطہ کیا گیا تو وہ کہنے لگے کہ واقعی اگر بار بار لگائی جا رہی ہے اور یہ بار بار شاعری پڑھتا ہے، بار بار گر جاتی ہے، اس کا مطلب مولا اسے تحفہ دینا چاہتے ہیں، دے دو۔ بس ایک دن وہ قندیل حرم کی دے دی گئی، دوسرے دن سے ماجرا یہ ہوا کہ ہر کوئی اپنا اپنا دیوان لے کر آ گیا، ہر کوئی آ کر بہترین سے بہترین شاعری پڑھ رہا ہے، بہترین سے بہترین کلام پڑھ رہا، لیکن قندیل تو کیا موم بتی بھی نہیں گر رہی ہے، قندیل گرنا تو دور کی بات، موم بتی بھی نہیں گر رہی۔ اب یہ دو دن تک سلسلہ چلتا رہا۔ جو سب سے بڑا شاعر تھا جب وہ رات کو سویا تو دیکھا خواب کے اندر مولا کائنات آئے، مولا کائنات سے کہنے لگا مولا اتنے بہترین بہترین کلام لکھے آپ کو پسند نہیں آئے، اور اس شخص نے ایسا بےتکا کلام لکھا اور آپ نے اسے قندیل اٹھا کر دے دی، ہم اتنا بہترین کلام لکھ رہے ہیں آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہا، یعنی نعوذ باللہ اگر دیگر الفاظ میں کہا جائے تو مولا آپ کے پاس شاعری کا ذوق، استغفر اللہ، یعنی مولا شاعری، یہ شاعری تھوڑی ہے۔ امام نے جواب دیا، امام نے جواب دیا فرق یہ ہے کہ اس نے میرے لیے جملے کہے تھے، تم نے قندیل کے لیے کہے۔ وہ جب آیا تھا بولنے کے لیے تو اس نے فقط مجھے مخاطب کیا تھا، وہ فقط علی سے گفتگو کر رہا تھا، اس نے کچھ مانگا نہیں تھا، اور جب تم آئے تھے تو مانگنے کے لیے آئے تھے، اگر علی پہ توجہ رکھتے تو علی وہ کچھ دے دیتا جو تمہاری ضرورت سے زیادہ ہوتا ہے۔ یہ اخلاص امام علیہ السلام اپنے چاہنے والوں میں دیکھنا چاہتے ہیں۔ صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ السلام، اللہم صلی اللہ محمد وآلی محمد کی خدمت میں جب وہ صحابی آیا اور کہا مولا نے پوچھا کیا سیکھا، تو ایک جملہ یہ بھی تھا، اب یہ حدیث بھی روزانہ چل رہی ہے، کہ امام نے پوچھا کیا سیکھا، کہنے کا مولا میں نے یہ سیکھا کہ جب انسان دنیا سے جاتا ہے تو کوئی بھی اس کے ساتھ نہیں ہوتا، بہترین سے بہترین محبت کرنے والا بھی اس کا ساتھ چھوڑ کر چلا جاتا ہے، اور جب سب ساتھ چھوڑ دیتے ہیں تو میں یہ سوچنے لگا کوئی تو ایسا ہو جو ساتھ دینے والا ہو، تو میں نے اس کے اوپر محنت کرنا شروع کی، تو مجھے یہ پتا چلا کہ اگر تمہارا مخلص عمل کوئی ہے تو وہ تمہارے ساتھ جائے گا، خلوص کیا ہوا، خلوص سے کیا ہوا عمل، سب ساتھ چھوڑ دیں گے، بچے آئیں گے قبر تک چھوڑ دیں گے، دوست نماز جنازہ میں بہت بہت آگئے آگئے قبرستان تک آگئے، قبر کا مرحلہ جو آخری مرحلہ ہے وہاں پر بچے آئیں گے کاندھا دیں گے نیچے گرائیں گے اور پھر اس کے بعد مٹی ڈال کر چلے جائیں گے، اس کے بعد کون سی ایسی چیز ہوگی جو ساتھ دینے والی ہے؟ تو مولا میں نے غور کیا تو پتہ چلا کہ خلوص سے کیا ہوا عمل، امام بھی یہی چاہ رہے ہیں، سیرت اہل بیت یہی ہے، اپنے عمل کو خالص بنا کر رہو۔ اب پرابلم یہ ہے کہ عمل خالص ہونے کے اندر دو مشکلات بڑی ہیں، یہ بھی حدیث کی روح سے بات کروں، معصوم کی حدیث کے جملے، کہ دو مسئلے ایسے ہیں کہ جس کی وجہ سے تمہارا عمل خالص نہیں ہو پاتا، دو مسئلے، ایک دنیا کی لالچ اور حرص کے اندر تم اتنے ڈوبے ہوئے ہو کہ اس کی وجہ سے خدا کے ساتھ مخلص نہیں ہو پا رہے ہو، اور یہ حقیقت ہے، دنیا کی لالچ اور حرص اتنی زیادہ بڑھ گئی ہے تمہارے اندر کہ جس کی وجہ سے تم ناجائز مال کی طرف جا رہے ہو، کسی کا حق غصب کرنے کی طرف جا رہے ہو، کسی کو نقصان پہنچانے کی طرف جا رہے ہو، اور خلوص پیدا نہیں ہو رہا۔ اور دوسری چیز، دوسری کیفیت کیا ہے؟ دوسری کیفیت وہ مرحلہ ہے کہ جو انسان کی زندگی کے اندر بڑا امپورٹنٹ ہے، منافقت۔ منافقت کی وجہ سے تمہارے کرداروں کے اندر خلوص پیدا نہیں ہو رہا، تم جو کہتے ہو وہ کرتے نہیں ہو۔ قرآن کی آیت کہتی ہے لما تقولون ما لا تفعلون، وہ باتیں کیوں کرتے ہو جو تم کرتے نہیں ہو۔ اہل بیت علیہ السلام انسان کو مخلص بنانا چاہتے ہیں، اور مخلص بنانے کے لیے سب سے امپورٹنٹ ترین چیز کیا ہے؟ سب سے امپورٹنٹ ترین چیز یہ ہے کہ دنیا کی لالچ سے تھوڑا باہر نکلو، حرص سے خلوص پیدا ہوگا، کیونکہ جب دنیا دل سے نکلے گی تو خدا دل کے اندر
آئے گا. ہم نے دنیا سے دل کو بھر دیا ہے. اور دوسری کیفیت منافقت سے دور رہو, ڈبل ڈبل باتیں نہ کرو, جتنا کر سکتے ہو اتنا کہو اور جو کہہ رہے ہو وہ کر کے دکھاؤ. میں واقعی آپ کو بتاؤں, دنیا گھوم کر دیکھیے, آپ کو ان لوگوں کی باتوں میں تاثیر نظر آئے گی کہ جو اپنی کہی ہوئی باتوں پر عمل کرتے ہیں. خدا نے خاص تاثیر رکھی ہے. وہ زبان سے جملہ کہتے ہیں, سامنے والے کے دل میں اترنا شروع ہو جاتا. یہ تاثیر خدا نے رکھی ہے خلوص کی. اہل بیت علیہ السلام چاہتے تم مخلص بنو, اور مخلص بننے کے لیے جو دو رکاوٹیں ہیں ان رکاوٹوں کو دور کرو, اور یہ رکاوٹیں جب دور ہوں گی تو پھر انسان بڑی مضبوطی سے آگے بڑھنا شروع ہوگا, خداوند عالم کے قریب ہو جائے گا. ہر مرحلے پر پروردگار عالم کا شکر ادا کرنا سیکھیے, ہر مرحلے پر. میرا وقت تقریباً ختم ہو رہا ہے, ایک چھوٹی سی آخری مثال دوں اور آپ کی زحمتوں کو تمام کروں. ہر مرحلے پر خدا کو یاد رکھو, جو کام کر رہے ہو پروردگار عالم سے منسوب کر دو. یہ ہے خلوص. خلوص کا مطلب کیا ہے؟ خلوص کا مطلب یہ ہے کہ اپنے کمال کو بھی خدا تک پہنچا دینا. کہ اگر کوئی میرا کمال بھی ہے, لوگ میری تعریف بھی کر رہے ہیں, تو میں کہوں یہ پروردگار عالم کی دین ہے. ایک عالم کے پاس جب ایک شخص آیا اور آ کر کہنے لگا مجھے نصیحت کیجیے, تو جو شخص آیا تھا اس کے ہاتھ میں ایک پینسل تھی, ربڑ والی پینسل. دیکھا ہوگا پینسل بھی دسیوں قسم کی ہوتی ہیں. پینسل تھی لکڑی کی پینسل, پیچھے ربڑ لگا ہوا تھا. تو عالم نے کہا کہ اگر تم اس پینسل سے ہی کچھ سیکھ لو تو زندگی تبدیل ہو جائے گی. وہ کہنے لگا کیسے؟ اب یہ مثال سن لیجیے, آخری مثال آج کی حد تک. کہنے لگا کیسے کا پہلی بات یاد رکھنا, جب تم کاغذ کے اوپر لکھتے ہو اور تحریر بہت اچھی ہوتی ہے, تعریف کس کی ہوتی ہے؟ پینسل کی تعریف ہوتی ہے یا لکھنے والے کی تعریف ہوتی ہے؟ کہنے لگا لکھنے والے کی. تو کب پہلا میسج لے لو. پہلا میسج یہ ہے کہ انسان اپنی زندگی میں یہ سمجھ جائے کہ اگر کوئی بھی اچھا کام کر رہا ہے تو خدا اس سے کروا رہا ہے. اپنی اچھائی کو سن کے مغرور مت ہو جانا, یہ سمجھنا کہ اس نے تمہیں اس قابل سمجھا تو تم سے یہ کام کروایا. پینسل کا پہلا پیغام, یعنی ہم کہہ سکتے ہیں بی لائک اے پینسل, پینسل کی طرح ہو جاؤ. پہلا پیغام کہ اگر لکھائی کی تعریف ہو جائے یا تمہاری تعریف ہو جائے, مغرور نہ ہو جانا, بلکہ خدا کا شکر ادا کرنا کہ اس پروردگار نے مجھے اس قابل بنایا کہ میں یہ کام کر سکوں. دوسرا پیغام کیا ہے؟ دوسرا پیغام یہ ہے کہ اس پینسل کو دیکھو, جب اس کی نوک خراب ہو جاتی ہے تو لکھائی میں مزہ نہیں آتا, تو اسے شارپ کرنا پڑتا ہے. تو پینسل اچھا لکھنے کے لیے تراشنے کی محتاج ہے. پینسل اچھا لکھنے کے لیے تراشنے کی محتاج ہے. اسی طریقے سے انسان بھی محتاج ہے کہ اپنے آپ کو بہتر سے بہتر کرے, اپنے آپ کو تراشے, اپ گریڈ کرے, اپنے آپ کو بہتر کرے. اور پھر کا تیسرا میسج لے لو کہ اس پینسل کے پیچھے ایک ربڑ لگا ہوا ہے. اس کا مقصد یہ ہے کہ کبھی کوئی غلطی ہو جائے تو اس ربڑ کو استعمال کر کے اصلاح کر لو. انسان کی زندگی میں انسان سے بہت ساری غلطیاں ہوتی ہیں, لیکن خدا نے وہ ربڑ استغفار کی صورت میں دیا ہوا ہے. غلطیاں ہوتی ہیں انسان سے, انسان ہے, خطا کا پتلا ہے, غلطیاں ہوتی ہیں. یہ یاد رکھنا کہ غلطیوں کی اصلاح کرنا بڑا ضروری ہے, اور اس کے لیے استغفار کا دروازہ خدا نے کھلا رکھا ہے. جاؤ خدا کی بارگاہ میں پیش ہو کر اپنی غلطیوں کو پیش کرو, پروردگار عالم تمہاری غلطیوں کی اصلاح کرنے کے لیے تیار ہے, تمہیں معاف کرنے کے لیے تیار ہے. کا چوتھا میسج کیا ہے؟ کا چوتھا میسج یہ ہے کہ یہ ہمیشہ یاد رکھنا, اس پینسل کے اندر لکڑی کی اہمیت نہیں ہوتی, اس کے اندر مغز کی اہمیت ہوتی ہے.
لہذا یہ یاد رکھنا کہ تمہاری اپنی کوئی اہمیت نہیں ہے، تمہاری اخلاقیات کی اہمیت ہے. جو اندر مغز ہے اہمیت اس کی ہے، تمہاری ظاہری شخصیت کی کوئی اہمیت نہیں ہے. یہ پیغام تو اہل بیت علیہ السلام نے بھی کئی مقام پر سمجھایا کہ انسان اپنے مقام کو اپنے کردار سے پیش کرے. ظاہری رکھ رکھاؤ کی کوئی اہمیت نہیں ہے، لکڑی کی کوئی اہمیت نہیں ہے، اہمیت ہے اس اندر کے مغز کی جو تحریر لکھ رہی ہے. بہلول نے بھی تو یہی پیغام دیا تھا جب ہارون سے پوچھا، ہارون نے پوچھا بتا میری قیمت کیا ہے، تو کہا 50 دینار. غصے میں آیا، کہنے لگا یہ تو لنگی کی قیمت ہے. تو بہلول نے کہا اسی کو دیکھ کے تو کہا ہے. یعنی قیمت انسان کے اندر اخلاقیات کی ہے، کہا ورنہ تیری کوئی قیمت نہیں ہے کیونکہ تیرے اندر کوئی اچھائی نہیں ہے. تیرے اندر اچھائی ہوتی تو اس کی قیمت لگاتا. انسان کے اندر کی قیمت ہے. یہ عالم کہتے ہیں چوتھا پیغام یہ ہے کہ دیکھو قیمت لکڑی کی نہیں ہے، اندر مغز کی ہے. اور اس کے بعد آخری میسج دیتے ہیں کہ یاد رکھنا لکڑی ختم ہو جاتی ہے، تحریر باقی رہتی ہے. بہت امپورٹنٹ میسج ہے. لکڑی ختم ہو جاتی ہے، تحریر باقی رہتی ہے. انسان ختم ہو جائے گا، اس کی نیکیوں کے آثار باقی رہیں گے. سیکھنا ہے تو یہ پینسل بہت ہے کچھ سکھانے کے لیے. پینسل کی طرح بننے کی کوشش کرو. اب بہرحال میں نے نیگیٹو پوائنٹس کو کور نہیں کیا ہے، ورنہ بہرحال بہت سارے لوگ اعتراض کریں گے. میں کہوں گا اچھی چیز کو لے کر اٹھی، جو اس کی اچھائیاں ہیں وہ لے کر اٹھی. انسان کوئی ایسا کام کر کے چلا جائے کہ جس کی وجہ سے بعد میں آنے والے اس کا نام اچھے طریقے سے لے سکیں. آثار باقی رہنے چاہیے انسان کے. تو اہل بیت علیہ السلام کہتے ہیں نیکیاں ایسی کر کے جاؤ کہ جو صدقہ جاریہ بن جائیں، جو تمہارے بعد بھی باقی رہیں. اور انسان کو اسی انداز میں چلنا ہے زندگی کے اندر. اور یاد رکھیے اہل بیت علیہ السلام کا ذکر انسان کو وہ بقا دیا کرتا ہے. آج یزید کا نام مٹ گیا، حسین کا نام باقی ہے. یہ وہ آثار ہیں جو حسین ابن علی کے ہیں جو اب تک باقی ہیں. انسان سوچے کہ کیا کیا قربانیاں حسین ابن علی نے دی ہیں. آج کی شب حسین کی اس قربانی کا تذکرہ کرنا ہے کہ جو قربانی حسین کے لیے بڑی مشکل قربانی تھی. روایتوں کو اگر اٹھا کر دیکھیں تو واقعی حسین کے لیے بڑا مشکل مرحلہ ہے کہ اپنے بھائی کی نشانی کو قربانی کے لیے پیش کر دے. کس کا تذکرہ ہے؟ آج حسن کے لاڈلے قاسم کا تذکرہ ہے. وہ کڑیل جوان کہ ماں کو بڑی خواہش ہے کہ کسی طریقے سے اپنے بیٹے کی مہندی سجا لوں، ماں کو بڑی خواہش ہے کسی طریقے سے اپنے بچے کی شادی کروا دوں، بیاہ کروا دوں. اور یہ وہ جوان ہے کہ میرے مولا حسن ابن علی نے اپنی زندگی ختم ہونے سے پہلے ام فروا کو بلایا. حسن موجود تھے، حسن کے فرزند قاسم ام فروا کے پاس موجود تھے. حسن نے ایک پرچے پر ایک تحریر لکھی، ایک کاغذ کے اوپر ایک تحریر لکھی اور ام فروا کے حوالے کی کہ قاسم کو دے دینا. اور قاسم سے یہ کہنا کہ جب زندگی کے اندر کوئی سخت ترین مرحلہ آ جائے، جب زندگی میں کوئی سخت ترین مرحلہ آ جائے، مشکل ترین مرحلہ آ جائے، تو اس تحریر کو کھول کر دیکھ لینا. ماں نے اس تحریر کو بچے کا تعویذ بنا کر بچے کے پاس رکھ دیا اور قاسم کے پاس وہ تعویذ موجود رہا. روایتیں لکھتی ہیں جب شب عاشور آئی ہر بی بی اپنے اپنے بچے کو تیار کر رہی ہے. ام لیلہ اکبر کو تیار کر رہی ہیں، جناب کلثوم کے پاس عباس علمدار بیٹھے ہوئے ہیں، ام فروا قاسم کو تیار کر رہی ہیں اور کہہ رہی ہیں کہ دیکھو بابا موجود نہیں ہے لیکن چچا کے لیے ایسی قربانی دینا کہ چچا کو یہ محسوس نہ ہو کہ حسن کی نمائندگی نہیں ہے. روایتیں لکھتی ہیں کہ جب شب عاشور ہوئی حسین نے اپنے سارے جانبازوں کو بلایا، اپنے سارے ساتھیوں کو بلایا
بچوں کو اپنے قریب بٹھایا اور بٹھانے کے بعد ایک ایک شہید کا تذکرہ کرنے لگے. حسین کہنے لگے کہ دیکھو کل علی اکبر بھی شہید ہونے والا ہے, کہنے لگے دیکھو کل عباس بھی شہید ہونے والا ہے, کل حبیب بھی شہید ہوں گے, کل مسلم ابن اوسجہ بھی شہید ہوں گے, کل زہیر بن قین بھی شہید ہوں گے, کل جان بھی شہید ہوگا. ایک ایک کا نام لیتے جا رہے ہیں. قاسم انتظار کر رہا ہے کہ چچا میرا نام کب لیں گے. حسین نام لیتے لیتے یہاں تک پہنچے کہ ایک مرتبہ کہنے لگے کہ کل علی اصغر بھی شہید ہونے والا ہے. قاسم نے جب ایک مرتبہ علی اصغر کا نام سنا, اپنے مقام سے کھڑے ہو گئے. کھڑے ہو کر کہنے لگے چچا یہ بتائیے کہ کیا کل فوج اشقیا خیموں کے اندر آ جائے گی؟ کل کیا بیویوں کے خیموں میں فوج اشقیا آ جائے گی؟ میں کہوں گا قاسم بھی تو آپ نے تذکرہ سنا ہے, کل شام غریبہ کے بعد جو منظر ہونے والا ہے وہ برداشت نہیں کر پائیں گے. لیکن چچا نے پھر بھی قاسم کا نام نہ لیا. حسین نے کہا ہے قاسم کل علی اصغر بھی شہید ہوگا. بچے نے جب دیکھا کہ چچا نے میرا نام نہیں لیا, ایک کونے میں جا کر بیٹھ کر رونا شروع کر دیا. ماں کی نظر پڑی کہ قاسم کونے میں بیٹھ کر رو رہا ہے. ایک مرتبہ قریب آئی, قریب آ کر سوال کیا, اے قاسم اے میرے لال کیا ماجرا ہے, کیوں گریا کر رہے ہو؟ اور قاسم جواب دیتے ہیں کہ چچا نے کل سارے شہیدوں کا نام لیا لیکن میرا نام اس فہرست کے اندر موجود نہیں ہے. اما مجھے نہیں معلوم کہ کل میرا نام شہیدوں کی فہرست میں ہے کہ نہیں ہے. ایک مرتبہ ام فرما سے برداشت نہ ہوا, زینب کی خدمت میں آئی, جھولی پھیلا کر کہا بی بی چلیے آقا حسین کی خدمت میں چلیے, مجھے جا کر سوال کرنا ہے. زینب کو لے کر آقا حسین کی خدمت میں آئی, کہا آقا یہ بتائیے کیا میرے فرزند سے کوئی گستاخی ہو گئی ہے, کیا کوئی خطا ہو گئی ہے؟ آپ نے سارے شہیدوں کا نام لیا, میرے بیٹے اور میرے لال کا نام نہ لیا. ایک مرتبہ حسین نے کہا ام فرما تیری قربانی سب سے زیادہ قبول ہونے والی ہے, ارے کل کوئی لاش ایسا نہیں ہوگا جو پامال ہو جائے گا, لیکن زندہ رہتے ہوئے قاسم کا لاش ہے جو کل پامال ہو جائے گا, تیری قربانی سب سے زیادہ قبول ہونے والی ہے. ام فرما کو تسلی ہوئی, دل کو سکون ملا, آ کر اپنے بیٹے کو کہا کر تیری قربانی بھی قبول ہونے والی ہے. اب جب صبح کا وقت آیا, بچہ بار بار چچا کی خدمت میں آتا ہے, بچہ بار بار آتا ہے, چچا چچا مجھے جانے کی اجازت دے دیجیے, چچا مجھے جانے کی اجازت دے دیجیے. اور حسین بار بار ایک جملہ کہتے ہیں, تو تو میرے بھائی حسن کی آخری نشانی ہے, ارے تجھے جانے کی کیسے اجازت دے دوں, تجھے کیسے جانے کی اجازت دے دوں. بار بار آتا ہے, بار بار آ کر چچا سے انکار سن کر واپس جاتا ہے. ایک مرتبہ بابا کی وصیت یاد آتی ہے کہ اے قاسم جب زندگی کا مشکل ترین وقت آ جائے تو اس تعویذ کو کھول کر دیکھ لینا. اب جب تعویذ کو کھول کر دیکھتا ہے تو کیا دیکھتا ہے؟ ایک خط ہے جو حسن نے حسین کا نام لکھا ہے کہ اے بھیا جب تم پر آخری وقت آئے گا حسن کربلا میں موجود نہ ہوگا, ارے میری طرف سے قاسم کو قربان کر دینا, ارے میری طرف سے قاسم کو نمائندہ بنا رہا ہوں. ایک مرتبہ وہ خط لے کر چچا کی خدمت میں آئے. حسین نے اس خط کو لیا, روایتوں نے عجیب جملہ لکھا کہ جیسے ہی حسین نے حسن کی تحریر کو دیکھا آنکھوں سے آنسو جاری ہونا شروع ہو گئے. ارے کاغذ کو آنسو آنکھوں سے لگایا, ارے چومنا شروع کیا, ارے ایک مرتبہ قاسم کو بلایا, بلا کر اپنے گلے لگایا. روایتوں نے جملہ لکھا کہ چچا نے بھتیجے کو اس انداز میں گلے لگایا کہ چچا بے ہوش ہو گیا, ارے چچا روتے روتے بے ہوش ہو گیا. زینب کو خبر ملی کہ حسین بے ہوش ہو گیا. ایک مرتبہ بھاگ کی خدمت میں آئی, روایتوں نے لکھا کہ زینب کی آنکھوں سے کچھ آنسو ٹپکے اور وہ حسین کے چہرے پر ٹپکے, حسین کو ہوش آیا. امام قاسم کو تیار کرنا شروع کیا اور کس انداز میں تیار کیا, روایتوں نے عجیب جملے لکھے, اس انداز میں تیار کیا جیسے کسی دولے کو تیار کیا جاتا ہے. حضرت کا عمامہ پہنایا, ارے بہترین لباس پہنایا, بہترین تلوار دی, اور آخر میں حسین نے ایک عجیب کام کیا کہ تیار کرنے کے بعد حسن کے بیٹے قاسم کے گریبان کے سینے کو چاک کر دیا. جب بی بی نے پوچھا حسین اس سینے کو چاک کیوں کر رہے ہو, کہا یتیموں کی نشانی ہوا کرتی ہے. ارے یتیموں کی
کی نشانی ہوا کرتی ہے۔ ایک مرتبہ حسن کے بیٹے قاسم کو رخصت کیا، حسین گریا کیے جا رہے ہیں، بار بار لڑکھڑا رہے، بار بار غش کھا کر گر رہے ہیں، اور اب قاسم نے جو جنگ شروع کی، روایتوں نے لکھا ہے اس انداز میں قاسم آگے بڑھے کہ ایک کے بعد ایک پہلوان کو پچھاڑتے جا رہے ہیں۔ اتنے میں روایتوں نے لکھا کہ ارزق شامی کے بچے قاسم کے سامنے آئے، ایک کے بعد ایک بچے کو واسطے نے جہنم کیا، جب سارے بچوں کو مار دیا، اب غصے میں ارزق شامی آیا، میرے مولا نے فروا کو مخاطب کر کے کہا ہے ام فروا، ارے ماں کی دعا بیٹے کے حق میں قبول ہوتی ہے، ارزق شامی آیا ہے، اپنے بیٹے کے حق میں دعا کرو۔ ارے کچھ دیر گزری، اللہ اکبر کی صدا بلند ہوئی، میرے مولا نے کہا کہ دیکھو قاسم نے ارزق شامی کو واسل جہنم کر دیا، اے ام فروا تیری دعا قبول ہوئی، اپنے بچے کے حق میں دعا کر۔ ارے کچھ دیر گزری، روایتوں نے لکھا کہ حسن کے بیٹے قاسم پہ سوار ہوا کہ بچہ سواری پر اپنے آپ کو برقرار نہ رکھ سکا، اور پھر روایت نے جملہ لکھا کہ بچہ جب زمین کربلا پر آ رہا تھا، پیر زین میں اس انداز میں پھنسا، چچا کو آواز دی، السلام علیکم یا ابا، اے چچا میرے سلام کو قبول کیجیے۔ ارے حسین ایک طرف سے دوڑے، ایک طرف سے عباس دوڑے، لیکن جب قاسم کے قریب پہنچے، روایتوں نے لکھا کہ جب زین میں پیر پھنسا، بچے کا لاش بحال ہو گیا، حسین جب لاش کو لے کر آئے، کس انداز میں لاش کو لے کر آئے ہیں کہ کندھے کے اوپر ایک گٹھڑی موجود ہے، حسن کے لال کا جنازہ ہے، ام فروا کو بتلایا گیا تیری قربانی قبول ہو گئی۔ ارے سب کہتے رہے لاشا کہاں ہے، حسین نے گٹھڑی اٹھا کر زمین پر رکھی، وہاں غربت آ، وہاں قاسم آ، ارے قاسم کا لاشا بابا۔